پولیس حکام جرائم کو کنٹرول کرنے والے اہلکاروں کے مسائل کے حل کے لیے کوشاں. ڈی آئی جی آپریشنز وکاس نذیر نے ڈالفن ہیڈ کوارٹرز میں دربار لگا لیا. پٹرولنگ گاڑیوں کے ٹائر خراب, ہیوی بائک پر ملزموں کے تعاقب میں حادثے کی صورت میں طبی سہولیات کا فقدان, عوامی شکایات پر بننے والی انکوائری میں اہلکاروں کو ترجیح نہیں دی جاتی. ڈی آئی جی آپریشنز کے دربار میں اہلکار پھٹ پڑے. ڈیوٹی کرنے کے دوران ہمیں کافی حادثات کا بھی سامنا کرنا پڑتا ہے, اور اس کے علاج والی کے حوالے سے آپ سے بات کرنی تھی کہ سرکاری ہاسپٹل میں یہ فیسلٹیز نہیں ہیں کہ وہ ایسے طریقے سے ہمارا علاج کر سکے. وکاس نذیر کا کہنا تھا کہ اہلکار فرائض کی انجام دہی ایمانداری سے کریں, تمام مسائل کو جلد حل کیا جائے گا. ہم اپنی ورک انوائرمنٹ کو, اپنے انفرادی اور اجتماعی مسائل کو اس طرح حل کریں کہ اس کا اثر ہماری سروس ڈیلیوری پہ پڑے. جب تک ہمارے انفرادی اور اجتماعی مسائل حل نہیں ہوتے یا ہمیں سینس آف اونرشپ نہیں ہوتی, اس وقت تک ہم اپنے فرائض اچھی طرح سر انجام دینے کے قابل نہیں ہوتے. آپ کی جو پرسنل ویلفیئر ہے اس کے لیے بھی, اور جو آپ کی پروفیشنل ڈیوٹیز سر انجام دینے کے لیے آپ کو ضروریات ہیں, ان کو بھی ہم لک آفٹر کر رہے ہیں. ڈی آئی جی آپریشنز وکاس نذیر کا مزید کہنا تھا کہ فورس کے قیام سے اسٹریٹ کرائم میں نمایاں کمی ہوئی. عوام دوست فورس بننے کے لیے اہلکاروں کو رویوں میں بہتری لانا ہوگی. کیمرامین عبد الرافع کے ساتھ مجاہد شیخ, لاہور نیوز.